بسم الله الرحمن الرحيم. ترجمہ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے. قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ترجمہ تم کہو میں تمام لوگوں کے رب کی پناہ لیتا ہوں جو تمام لوگوں کا بادشاہ ہے, تمام لوگوں کا معبود ہے, بار بار وسوسے ڈالنے والے چھپ جانے والے کے شر سے پناہ لیتا ہوں, وہ جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے جنوں اور انسانوں میں سے. قل اعوذ برب الناس. تم کہو میں تمام لوگوں کے رب کی پناہ لیتا ہوں. تفسیر صراط الجنان میں ہے اللہ تعالیٰ ساری مخلوق کا رب ہے, مگر چونکہ انسان اشرف المخلوقات ہے اس لیے ان کا خصوصیت سے ذکر فرمایا. انسان کی عظمت و شرافت, اس سے انسان کی عظمت و شرافت بھی معلوم ہوئی کہ بطور خاص اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کی نسبت اس کی طرف فرمائی. علماء نے یہاں یہ نقطہ بیان فرمایا ہے کہ اس صورت میں 5 مرتبہ لفظ الناس آیا ہے. اس میں حکمت یہ ہے کہ چونکہ انسان بچپن میں صرف پرورش ہی پاتا ہے اس لیے سب سے پہلے رب الناس یعنی ربوبیت والی صفت کا ذکر فرمایا. جبکہ انسان جوانی میں مست ہو کر بے راہ ہو جاتا ہے, اس وقت اس پر قانونی گرفت کی ضرورت ہے, اس لیے یہاں ملک الناس یعنی لوگوں کا بادشاہ فرمایا. اور چونکہ انسان بڑھاپے میں عبادت میں مشغول ہوتا ہے اس لیے تیسری جگہ اللہ تعالیٰ کی صفت الوہیت اور معبودیت کا ذکر فرمایا, اور معبودیت کا ذکر فرمایا یعنی الہ الناس. چوتھی جگہ الناس سے صالحین مراد ہو سکتے ہیں کہ شیطان عموماً انہیں ہی وسوسوں کے ذریعے عبادت سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے. اور پانچویں جگہ الناس سے مراد شر پسند اور فسادی لوگ ہو سکتے ہیں کہ وہاں لوگوں کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے. ملک الناس تمام لوگوں کا بادشاہ. تفسیر صراط الجنان میں ہے یعنی ان کے کاموں کی تدبیر فرمانے والا ہے اور سب کا حقیقی حاکم و مالک, کہ دنیا میں بھی کسی کو حکومت و ملکیت ملے تو اسی کی عطا سے ملتی ہے. الہ الناس تمام لوگوں کا معبود. تفسیر صراط الجنان میں ہے معبود ہونا اسی کے ساتھ خاص ہے اور سارے لوگوں کا حقیقی معبود وہی ہے. من شر الوسواس الخناس بار بار وسوسے ڈالنے والے چھپ جانے والے کے شر سے. تفسیر صراط الجنان میں ہے اس سے مراد شیطان ہے اور یہ اس کی عادت ہے کہ انسان جب غافل ہوتا ہے تو اس کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے, اور جب انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان دبک رہتا ہے اور ہٹ جاتا ہے. وسوسہ اور الہام میں فرق. یاد رہے کہ برے خیال کو وسوسہ کہا جاتا ہے جبکہ اچھے خیالات کو الہام. وسوسہ شیطان کی طرف سے ہے لہٰذا اس پر لا حول پڑھنی چاہیے, اور الہام فرشتے کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے اس لیے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے. نفس امارہ کے غلبے میں وسوسے زیادہ ہوتے ہیں جبکہ نفس مطمئنہ کے غلبے میں الہام زیادہ. شیطان ہمارا ایسا دشمن ہے جو ہمیں نظر نہیں آتا, یعنی وہ ہمیں دیکھتا ہے اور ہم اسے نہیں دیکھتے. لہٰذا اس طاقت والے رب عز و جل کی پناہ مانگو جو اسے دیکھتا ہے اور وہ رب عز و جل کو نہیں دیکھتا. کبھی دشمن سے کبھی رب عز و جل کی پناہ مانگو. الذی یوسوس فی صدور الناس وہ جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں, یعنی شیطان زبان و آواز سے نہیں بہکاتا بلکہ براہ راست دل میں اثر ڈالتا ہے, بری چیز کو اچھی کر دکھاتا ہے, خود دشمن ہے مگر دوستی کے لباس میں آتا ہے, پھر جیسا انسان ہو ویسا ہی اسے وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنة والناس جنوں اور انسانوں میں سے. تفسیر صراط الجنان میں ہے یہ بیان ہے وسوسے ڈالنے والے شیطان کا,
کہ وہ جنوں میں سے بھی ہوتا ہے اور انسانوں میں سے بھی، جیسے شیاطین جن انسانوں کو وسوسے میں ڈالتے ہیں، ایسے ہی شیاطین انسان بھی ناسے بن کر آدمی کے دل میں وسوسے ڈالتے ہیں، پھر اگر آدمی ان وسوسوں کو مانتا ہے تو اس کا سلسلہ بڑھ جاتا ہے اور وہ خوب گمراہ کرتے ہیں، اور اگر اس سے متنفر ہوتا ہے تو ہٹ جاتے ہیں اور دبک رہتے ہیں۔ جنوں اور انسانوں کے شیاطین سے پناہ مانگے، آدمی کو چاہیے کہ جنوں کے شیاطین کے شر سے بھی پناہ مانگے اور انسانوں کے شیاطین کے شر سے بھی۔ اس سلسلے میں یہاں ایک مفید وظیفہ پیش خدمت ہے۔ چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رات کے وقت جب بستر مبارک پر تشریف لاتے تو اپنے دونوں دست مبارک جمع فرما کر ان میں دم کرتے اور سورہ قل ہو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ کر اپنے مبارک ہاتھوں کو سر مبارک سے لے کر تمام جسم اقدس پر پھیرتے، جہاں تک دست مبارک پہنچ سکتے، یہ عمل 3 مرتبہ فرماتے۔ حضرت عبداللہ بن خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ہم پر ہلکی بارش ہوئی اور اس وقت اندھیرا چھایا ہوا تھا اور ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے تاکہ وہ آ کر ہمیں نماز پڑھائیں۔ پھر حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے اور ارشاد فرمایا، پڑھو۔ میں نے عرض کی، کیا پڑھوں؟ ارشاد فرمایا، صبح و شام 3 بار قل ہو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھو، ان کی تلاوت کرنا تمہیں ہر بری چیز سے بچائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس تفسیر کو عوام اور خواص سبھی مسلمانوں کے لیے نفع بخش اور فائدہ مند بنائے اور اسے مسلمانوں کی اعتقادی، علمی اور عملی اصلاح کا بہترین ذریعہ بنائے، اور اس کے صدقے میری، میرے والدین، میرے عزیز رشتہ داروں، اساتذہ کرام، دوست احباب، دیگر متعلقین اور معاونین کی بے حساب بخشش و مغفرت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ صدق اللہ العظیم۔